نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين ہر قسم کی تعریف بزرگی بڑھائی صرف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور ذبح ہے جو اس ساری کائنات کا خالق مالک رازق اور ہماری عبادتوں کا تنہا مستحق ہے اللہ کی رحمتوں اور برکتوں کا نزول ہو اس دنیا میں مبعوث کیے گئے فردن فردن سارے ہی انبیاء اکرام پر خصوصیت کے ساتھ ہمارے اور آپ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کو اللہ نے ساری دنیا والوں کے لیے نبی اور رسول اور رحمت للعالمین بنا کر کے مبعوث کیا. برادران اسلام، عزیز دوستوں، خواتین اسلام، اس بات میں کوئی شک نہیں کہ دل یہ انسانی جسم کا بے تاج بادشاہ ہے. جسم کے بقیہ اعضا اس کے لشکر ہیں. اگر بادشاہ کی اصلاح ہو جائے تو لشکر کی بھی اصلاح ہو جاتی ہے. یا دوسرے الفاظ میں، دل ایک اونچا قلعہ ہے جس کے کئی دروازے ہیں اور اس میں داخل ہونے کے کئی راستے ہیں. شیطان اس دھوکے باز اور مکار دشمن کی طرح ہے جو ہمیشہ تاک میں رہتا ہے. اس کی کوشش ہوتی ہے کہ کسی بھی طرح سے قلعے میں داخل ہو کر کے اس پر قبضہ جما لے. اس قلعے کی حفاظت اسی وقت ممکن ہے جب راستوں کی حفاظت کی جائے، جب دروازوں کی پاسداری کی جائے. دل میں داخل ہونے کے لیے شیطان کے بہت سارے دروازے ہیں. ایک دروازہ ہے تکبر، ایک دروازہ ہے حسد، ایک دروازہ ہے حرص اور لالچ، ایک دروازہ ہے ریاکاری، ایک دروازہ ہے شبہات، ایک دروازہ ہے شہوات. بہت سارے دروازے ہیں جن سے ہو کر کے شیطان ہمارے دل میں اپنا قبضہ اور تسلط جما لیتا ہے. علامہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، سارے گناہوں کی جڑ تین امور ہیں: تکبر، حرص اور لالچ، حسد. پہلے نمبر پر ہے تکبر. تکبر ہی کی بنا پر ابلیس نے آدم علیہ السلام کا سجدہ کرنے سے انکار کر دیا. ابا واستکبر وکان من الکافرین. دوسرے نمبر پر ہے حرص اور لالچ. حرص اور لالچ ہی تھا جس نے آدم علیہ السلام کو ممنوع درخت کھانے پر مجبور کیا تھا، اور اسی کے بسبب آدم علیہ السلام جنت سے نکالے گئے تھے. اور تیسرا ہے حسد. حسد ہی کی بنا پر آدم علیہ السلام کے بیٹے قابل نے اپنے سگے بھائی حابیل کا قتل کر دیا تھا. گویا سارے گناہوں کی جڑ یہی تین باتیں ہیں. آج کے خطبہ جمعہ میں کبر پر گفتگو کروں گا، تکبر پر میری گفتگو ہوگی. انشاءاللہ اگلے خطبہ جمعہ میں حرص اور لالچ پر بھی انشاءاللہ گفتگو ہوگی. انسانی فطرت کو لاحق ہونے والی
بیماریوں میں سب سے خطرناک بیماری تکبر ہے، یہ ام الخبائث ہے، یہ سارے گناہوں کی جڑ ہے، یہ وہ مرض ہے، یہ وہ بیماری ہے جس میں مبتلا ہونے کے بعد انسان انسان نہیں رہ جاتا بلکہ شیطان بن جاتا ہے۔ تکبر شیطان کی طرف سے آیا ہے اور انسان کو شیطان بنا دیتا ہے۔ یہ وہ مرض ہے، یہ وہ لعنت ہے جو خون کے لوتھڑے سے وجود میں آنے والے، پیدا ہونے والے ایک حقیر، لاچار، بے بس انسان کو رب العالمین کے مقابلے میں لا کر کے کھڑا کرتا ہے۔ یہ وہ مرض ہے جو انسان کو حیوان بنا دیتا ہے، یہ وہ مرض ہے جو انسان کی عقل پر پردہ ڈال دیتا ہے، یہ وہ مرض ہے جو آنکھ اور کان رکھنے والے انسان کو اندھا اور بہرا بنا دیتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ تکبر کسے کہتے ہیں؟ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبر کی تعریف بیان کی ہے۔ عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کا وقت قریب آیا، انہوں نے اپنے بیٹے کو وصیت کرتے ہوئے کہا، آمرک باثنتین وانہاک عن اثنتین، اے میرے بچے، میں تجھے دو باتوں کا حکم دیتا ہوں، دو باتوں سے روکتا ہوں۔ پہلا حکم، آمرک بلا الہ الا اللہ، میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کرتے رہنا، اس لیے کہ ساتوں آسمانوں اور ساتوں زمینوں کو ترازو کے ایک پلڑے میں رکھا جائے اور دوسرے پلڑے میں لا الہ الا اللہ کو رکھ کر کے اگر وزن کیا جائے تو لا الہ الا اللہ کا جو پلڑا ہے وہ بھاری ہوگا، وزن دار ہوگا، وہ جھک جائے گا۔ اور دوسرا حکم، سبحان اللہ وبحمدہ، اس کا ورد کرتے رہنا، اس تسبیح کا کثرت سے اہتمام کرنا۔ کیوں؟ لأنها صلاة كل شيء، اس لیے کہ یہ ہر چیز کی عبادت ہے، ہر چیز کی نماز یہی ذکر ہے۔ وبها يرزق الخلق، اسی تسبیح کی بنا پر مخلوقات کو روزی دی جاتی ہے۔ اگر کوئی انسان رزق کی تنگی میں مبتلا ہے، اس کو چاہیے کہ کثرت سے اس تسبیح کا اہتمام کریں، سبحان اللہ وبحمدہ، یا سبحان اللہ العظیم وبحمدہ، میں تمہیں دو باتوں سے روکتا ہوں۔ نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، شرک سے روکتا ہوں، تکبر سے روکتا ہوں۔ عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، اللہ کے رسول، شرک کیا ہے ہم جانتے ہیں، تکبر کیا ہے، تکبر کسے کہتے ہیں؟ اور ساتھ ہی پوچھا، اللہ کے رسول، کیا یہ بات تکبر میں ہے کہ آدمی عمدہ جوتا پہننا پسند کرے، اس کے پاس دو تسمے والے دو عمدہ جوتے ہو، کیا یہ تکبر ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تکبر نہیں ہے۔ پوچھا، اللہ کے رسول، کیا یہ بات تکبر میں ہے کہ آدمی عمدہ لباس پہننا پسند کرتا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ بات بھی تکبر میں شامل نہیں ہے۔ عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، اللہ کے رسول، آدمی پسند کرتا ہے کہ اس کی عمدہ سواری ہو، کیا یہ تکبر میں ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ بات بھی تکبر میں شامل نہیں ہے۔ عبداللہ بن عمرو بن عاص نے کہا، اللہ کے رسول، آدمی چاہتا ہے کہ دوستوں کی مجلس میں جائیں، ان کے ساتھ گفتگو کریں، دوستوں کی مجلس میں بیٹھنا، کیا یہ تکبر میں شامل ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ ساری چیزیں تکبر کی تعریف میں شامل نہیں ہیں۔ پھر پوچھا، اللہ کے رسول، پھر تکبر کسے کہتے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبر کی تعریف بیان کی۔ تکبر کیا ہے؟ سفح الحق وغمس الناس، تکبر نام ہے حق کو ٹکرانے کا، تکبر نام ہے لوگوں کو حقیر جاننے کا۔ گویا اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبر کی دو قسمیں بیان کی ہیں، ایک ہوتا ہے حق کے مقابلے میں تکبر، ایک مخلوق کے مقابلے میں تکبر۔ پہلا حق کے مقابلے میں تکبر، کہ انسان حق کو ٹکرا دے، حق کا انکار کر دے۔ اس کائنات میں سب سے پہلے جس نے حق کو انکار کیا تھا، جس نے حق کو جھٹلایا تھا، وہ ابلیس تھا۔ اللہ کے حکم کے مقابلے میں سب سے پہلے جس نے اپنی عقل کا استعمال کیا تھا، وہ ابلیس تھا۔
اللہ نے حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کرو. ابلیس نے اپنی عقل کو بنیاد بنایا، اپنی عقل کو کسوٹی بنائی، کہا انا خیر امی، میں تو آدم سے بہتر ہوں، اللہ نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے، آدم کو مٹی سے پیدا کیا ہے، میں بہتر ہو کر کے اپنے سے کم کر کے کیسے سجدہ کروں. اس کی وجہ سے وہ ملعون قرار پایا ہو. تو کائنات میں سب سے پہلے حق کا انکار کرنے والا، حق کو جھٹلانے والا ابلیس تھا. ایک مسلمان کو چاہیے کہ جب حق اس کے سامنے واضح ہو جائے اس کو قبول کریں، سمعنا و اطعنا کا جو رویہ ہے اس کو اختیار کریں. اگر ہم سابقہ اقوام ان کی تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں، پتا چلتا ہے کہ سابقہ اقوام نے انبیاء کی جو دعوت کو ٹھکرا دیا تھا اس کی وجہ یہی تکبر ہے اور سرکشی ہے. اللہ نے فرمایا انہم کانوا اذا قیل لہم لا الہ الا اللہ یستکبرون. یہ وہ لوگ ہیں جب ان سے کہا جاتا اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، تکبر کرتے ہو. تکبر کی بنا پر انہوں نے حق کو ٹھکرا دیا تھا. ایک صحابی رسول غالباً محمد بن مسلمہ، سلمہ بن اکوع رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے لیفٹ ہینڈ سے کھانے لگا، بائیں ہاتھ سے کھانے لگا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص سے کہا کل بی یمینک، اپنے دائیں ہاتھ سے کھانا کھاؤ. اس نے کہا لا استطیع، میں ایسے نہیں کر سکتا. حالانکہ وہ دائیں ہاتھ سے کھانے پر قادر تھا. ما منعہ الا الکبر، صرف تکبر کی بنا پر اس نے کہا کہ میں نہیں کھا سکتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لستطعت، تو ایسا کر بھی نہ پائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بدعا کر دی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بدعا قبول کر لی گئی. وہ پوری عمر اپنا دائیں ہاتھ اپنے منہ تک نہیں اٹھا سکا. تکبر ایک ایسی لعنت ہے، اگر کسی انسان کے لیے دل و دماغ پر تکبر کا بھوت سوار ہو جائے ایسے انسان سے توقع نہیں کی جا سکتی کہ وہ راہ راست پر آ جائے گا. اس لیے کہ تکبر کی بنا پر آدمی حق کو قبول کرنا تو دور کی بات ہے، حق کو سننے کے لیے بھی تیار نہیں ہوتا. اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا وَإِذَا تُتْلَى عَلِيهِ آيَاتُنَا وَلَّا مُسْتَكْبِرًا كَأَن لَّمْ يَسْمَعَهَا، جب اس کے سامنے ہماری آیتیں پڑھی جاتی ہیں ایسے منہ موڑ کر بھاگتا ہے گویا اس نے ہماری باتیں سنی ہی نہیں ہیں، گویا اس نے ہماری آیتیں سنی ہی نہیں ہیں، گویا ان کے کانوں میں ڈانٹ ہے. آپ ایسے لوگوں کو دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیجیے. بلکہ ایسے لوگ جو متکبر مزاج کے ہوتے ہیں ایک قدم آگے بڑھ کر کے لوگوں کو حق سننے سے بھی روکتے ہیں، حق قبول کرنے سے بھی روکتے ہیں. اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا. لوگوں میں بعض ایسے بھی ہیں جو لہو الحدیث خریدتے ہیں، جو گانے بجانے کے آلات خریدتے ہیں تاکہ بلا علم کے لوگوں کو گمراہ کیا جا سکے. یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے اللہ نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. یہ آیت کریمہ نظر بن حارث کے بارے میں نازل ہوئی. اس نے گانے بجانے والی لونڈیاں خریدی، جس کے بارے میں بھی اس کو پتا چلتا کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کی طرف مائل ہو رہا ہے، اس کو پکڑ کر کے ان گانے بجانے والی لونڈیوں کے پاس لاتا، ان سے کہتا کہ اس کو کھلاؤ پلاؤ، اس کو گانے سناؤ اور اس کو سمجھاؤ بتاؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا محمد جس چیز کی طرف دعوت دے رہا ہے یہ اس سے بہتر ہے. تو تکبر کی تاریخ میں پہلی چیز یہ ہے کہ آدمی حق کو ٹھکرا دے. اور ایک ہوتا ہے مخلوق کے مقابلے میں تکبر. مخلوق کے مقابلے میں تکبر کیا ہے؟ مخلوق کے مقابلے میں تکبر یہ ہے کہ آدمی لوگوں کو حقیر جانے، لوگوں کو کمتر سمجھے. آدمی لوگوں کو کب حقیر سمجھتا ہے، لوگوں کو کب کمتر جانتا ہے؟ جب وہ اپنے آپ کو بہتر سمجھتا ہے. اللہ نے قرآن مجید میں اہل ایمان کو منع کیا ہے کہ وہ کسی مومن کا مذاق اڑائے. سورۃ الحجرات میں اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منھم. اے ایمان والوں،
کوئی قوم کسی قوم کا مذاق نہ اڑائیں. ممکن ہے جس کا مذاق اڑایا جا رہا ہو وہ اللہ کی نظر میں مذاق اڑانے والوں سے بہتر ہو. ولا نساء من نساء, اور اللہ نے خصوصیت کے ساتھ عورتوں سے بھی خطاب کیا. حالانکہ قرآن مجید کا انداز یہ ہے کہ قرآن مردوں سے خطاب کرتا ہے اور اس حکم میں خود بخود عورتیں بھی شامل ہو جاتی ہیں, لیکن بعض جگہوں پر اللہ نے مردوں کے ساتھ عورتوں سے بھی خطاب کیا ہے, اس لیے کہ یہ جو مرد ہیں مردوں کے مقابلے میں عورتوں میں زیادہ پایا جاتا ہے. کہا کہ ولا نساء من نساء, کوئی عورت کسی عورت کا مذاق نہ اڑائے. ممکن ہے جن عورتوں کا مذاق اڑایا جا رہا ہو وہ اللہ کی نظر میں مذاق اڑانے والی عورتوں سے بہتر ہو. اور حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بحسب امرئ من الشر, آدمی کے برے ہونے کے لیے اتنی بات کافی ہے کہ وہ اپنے مسلمان بھائی کو حقیر جانے, اس کو کمتر سمجھے, آدمی اپنے آپ کو بہتر سمجھے. آدمی کے برے ہونے کے لیے اتنی بات کافی ہے. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے تکبر کے تین درجات انہوں نے بیان کیے ہیں. تکبر کا پہلا درجہ ہے اللہ پر تکبر. یہ تکبر کی سب سے بدترین شکل ہے, اور اس شکل میں وہ لوگ مبتلا ہیں جو الوہیت اور ربوبیت کا دعویٰ کرتے ہیں. جیسے فرعون نے کہا تھا, انا ربکم الاعلا, میں تمہارا اعلی رب ہوں, بلند و بالا پروردگار ہوں میں تمہارا. تو اللہ پر تکبر کرنا, ربوبیت کا دعویٰ کرنا. دیکھیے اللہ پر تکبر میں یہ بات بھی شامل ہے کہ بندہ اللہ کی عبادت اور بندگی سے اعراض کرے. بندے کا کام بندگی ہے, اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے اس کی عبادت اور بندگی کے لیے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, اللہ نے فرمایا ہماری زندگی کا مقصد, ہمیں وجود میں لانے کا مقصد ہی اس کی عبادت ہے. اگر کوئی آدمی اللہ کی عبادت اور بندگی سے اعراض کرتا ہے یہ بھی اللہ پر تکبر ہے. اللہ نے فرمایا ان الذين يستكبرون عن عبادتي, یقیناً جو لوگ میری عبادت سے اعراض کرتے ہیں وہ ذلیل و خوار ہو کر کے جہنم میں داخل کیے جائیں گے. ابلیس نے کتنے سجدوں کا انکار کیا تھا؟ ابلیس نے ایک سجدہ نہیں کیا تھا. انجام کیا ہوا, نتیجہ کیا ہوا؟ وہ ملعون قرار پایا. اور نہ جانے ہم لوگ دن رات میں کتنے سجدے چھوڑ دیتے ہیں, پھر بھی اس امید میں ہیں کہ رب کی جنت میں جگہ مل جائے گی. ابلیس نے ایک سجدہ نہیں کیا, وہ دھکار دیا گیا, اللہ کی رحمت سے دور کر دیا گیا. ہم کتنے سجدے چھوڑ دیتے ہیں, ہمیں نمازوں کی کوئی فکر نہیں ہے, پھر بھی اس امید میں جی رہے ہیں کہ جنت میں جگہ ملے گی. یہ شیطانی دھوکا ہے. تو جو لوگ بندہ ہونے کے باوجود اللہ کی بندگی نہیں کرتے ہیں, یقین وہ لوگ بھی تکبر کے مرض میں مبتلا ہیں. تو تکبر کا پہلا درجہ ہے اللہ پر تکبر, اور دوسرا رسول پر تکبر کرنا. رسول پر تکبر کیا ہے؟ آپ کی نبوت کا انکار کر دینا. جب موسیٰ اور ہارون علیہ الصلوۃ والسلام فرعون کے دربار میں پہنچے, فرعون کو توحید کی دعوت دی, توحید سمجھایا, درباریوں نے کیا کہا؟ اَنُؤْمِنُ لِبَشَرَيْنِ مِثْلِنَا, کیا ہم اپنے جیسے دو انسانوں پر ایمان لائیں؟ قوم ثمود نے کہا تھا ابشرا منا واحدا نتبعه, کیا ہم اپنے جیسے آدمی کی پیروی کریں؟ اللہ کسی فرشتے کو رسول بنا کر کے کیوں نہیں بھیج دیتا؟ تو انہوں نے رسولوں کا انکار کر دیا. یہ رسول پر تکبر ہے. اور رسول پر تکبر یہ بھی ہے کہ آدمی اپنی عقل کو معیار بنا کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا اور آپ کے فرامین کا انکار کرنے لگے. رسول پر تکبر میں یہ بات بھی شامل ہے کہ آپ کے لائے ہوئے دین کو تعلیم اور ترقی کی راہ میں رکاوٹ تصور کرے. بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ اسلام یا نبی کی جو تعلیمات ہیں یہ ترقی کے راہ میں, تعلیم کے راہ میں رکاوٹ ہے, یہ نبی پر تکبر ہے. حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو دین دنیا والوں کے سامنے پیش کیا ہے, اس دین میں تعلیم کی جتنی اہمیت بیان کی گئی ہے آپ کو کسی دین میں تعلیم کی اتنی اہمیت نہیں ملے گی. یہ رسول پر تکبر ہے. اور تکبر کا تیسرا درجہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں مخلوق پر تکبر ہے.
انسانی معاشرے میں کوئی گھر ایسا نہیں ہے جو اس وبا سے پاک ہو. روزانہ کتنی دفعہ ہم اپنی زبان سے ابلیس کے اس جملے کو دہراتے ہیں, انا خیر منہ, میں بہتر ہوں, میں اس سے بہتر ہوں. یہ تکبر ہے. علامہ ابن القیم رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ تین الفاظ ایسے ہیں جن کے استعمال سے ہم کو بچنا چاہیے, میں, میرا, میرے پاس. اس لیے کہ یہ تین الفاظ ایسے ہیں جس کی بنا پر ابلیس, فرعون, خارون یہ تباہ و برباد کر دیے گئے. میں, ابلیس نے کہا تھا انا, میں, انا خیر من, میں آدم سے بہتر ہوں. اور دوسرا ہے میں, میرا. فرعون نے کہا تھا الیس لی ملک مصر, کیا ملک مصر میرا نہیں ہے, مصر کی بادشاہت میری نہیں ہے. اور تیسرا ہے میرے پاس. قارون نے کہا تھا انما اوتیتہ علی علم عندی, میرے پاس جو مال اور دولت جمع ہے میں نے اپنے علم کی بنا پر اسے حاصل کیا ہے. تکبر کے نقصانات کیا ہیں؟ تکبر کے بہت سارے نقصانات ہیں, دنیاوی نقصانات بھی ہیں اور اخروی نقصانات بھی ہیں. تکبر کا ایک نقصان یہ ہے کہ تکبر آدمی کو کفر اور شرک میں مبتلا کر دیتی ہے. اللہ نے ابلیس کے بارے میں فرمایا کہ ابا واستکبر وکان من الکافرین, ابلیس کافروں میں ہو گیا تکبر کی بنا پر. تو تکبر آدمی کو کفر اور شرک میں مبتلا کر دیتی ہے. اور تکبر کرنے والے سے اللہ محبت نہیں کرتا ہے, اللہ ایسے آدمی سے بغض رکھتا ہے, نفرت کرتا ہے, اللہ ایسے آدمی کو ناپسند کرتا ہے. اللہ نے فرمایا انہ لا یحب المستکبرین, یقیناً جو لوگ تکبر کرتے ہیں اللہ ان سے محبت نہیں کرتا ہے. جب اللہ کسی سے محبت نہ کریں, جب اللہ کسی کو ناپسند کریں تو لوگوں کے دلوں میں بھی اس کی نفرت ڈال دی جاتی ہے, لوگ بھی اس سے نفرت کرنے لگتے ہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ حدیث آپ نے سن رکھی ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اللہ کسی بندے سے محبت کرتا ہے جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے پاس بلاتا ہے, فرماتا ہے کہ اے جبریل میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں, لہذا تم بھی اسے محبت کرو. جبریل علیہ الصلوۃ والسلام اس سے محبت کرنے لگتے ہیں, پھر فرشتوں میں اعلان کرتے ہیں اے فرشتوں کی جماعت, فلاں بندے سے, فلاں انسان سے اللہ محبت کرتا ہے, لہذا تم بھی اسے محبت کرو. فرشتے بھی اسے محبت کرنے لگتے ہیں, یہاں تک کہ زمین پر بسنے والے انسانوں کے دلوں میں اس کی محبت ڈال دی جاتی ہے. جب اللہ کسی انسان کو ناپسند کرتا ہے اللہ جبریل کو اپنے پاس بلاتا ہے, فرماتا ہے کہ اے جبریل میں فلاں بندے سے نفرت کرتا ہوں, لہذا تم بھی اسے نفرت کرو, تم بھی اسے بغض رکھو. جبریل علیہ الصلوۃ والسلام اسے بغض کرنے لگتے ہیں, اسے ناپسند کرنے لگتے ہیں, پھر فرشتوں میں اعلان کرتے ہیں اے فرشتوں کی جماعت, اللہ فلاں بندے سے نفرت رکھتا ہے, فلاں بندے کو ناپسند کرتا ہے, تم بھی اسے ناپسند کرو. آسمان کی مخلوق اسے نفرت کرنے لگتی ہے, یہاں تک کہ زمین پر بسنے والے لوگوں کے دلوں میں بھی اس کی نفرت ڈال دی جاتی ہے. ایسا آدمی لوگوں کے درمیان ذلیل اور خوار ہو جاتا ہے جو تکبر کی روش اختیار کرتا ہے. جو متکبر ہیں, جو تکبر کرنے والے ہیں, اللہ ان کے دلوں پر مہر لگا دیتا ہے, ایسے آدمی ہدایت کی توفیق سے محروم کر دیے جاتے ہیں. اللہ نے فرمایا كَذَلِكَ يَتْبَعُ اللَّهُ عَلَى كُلِّ قَلْبٍ مُتَكَبِّرٍ جَبَّارٍ, اللہ ہر سرکش اور تکبر کرنے والوں کے دل پر مہر لگا دیتا ہے, آدمی ہدایت سے محروم ہو جاتا ہے. تکبر کا نقصان کیا ہے؟ تکبر کا ایک نقصان یہ ہے کہ تکبر کرنے والا جنت میں نہیں جائے گا. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر, اگر کسی کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی کبر ہوگا وہ جنت میں نہیں جائے گا. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول آدمی چاہتا ہے کہ اس کا لباس اچھا ہو, اس کے جوتے عمدہ ہو, کیا یہ تکبر میں ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ تکبر نہیں ہے. تو معلوم کیا ہوا کہ جائز حد تک آدمی اچھا لباس پہنے, عمدہ لباس پہننے, یہ دینداری کے خلاف نہیں ہے. لیکن اس کی بنا پر آدمی لوگوں پر فخر کرے,
لوگوں کو حقیر سمجھیں تو پھر یہ بات تکبر میں آئے گی. ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم سے پہلے لوگوں میں سے ایک آدمی خوبصورت لباس پہنے ہوئے کنگھی کیے ہوئے اتراتے ہوئے جا رہا تھا, تکبر کرتے ہوئے جا رہا تھا. تین نفس سے ہی اچھا لباس پہننا کنگھی کرنا یہ تکبر نہیں ہے, لیکن آدمی اچھا لباس لوگوں کو حقیر ثابت کرنے کے لیے پہنتا ہے, اپنی بڑائی جتلانے کے لیے پہنتا ہے تو پھر یہ بات تکبر ہے. اچھا لباس پہنے ہوئے کنگھی کیے ہوئے اتراتے ہوئے جا رہا تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے اس کو زمین میں ڈھسا دیا اور وہ قیامت تک اسی طرح زمین میں ڈھستا رہے گا. تو جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی کبر ہوگا وہ جنت میں نہیں جائے گا, پھر جائے گا کہاں, وہ تو جہنم میں جائے گا. حدیث قدسی میں اللہ فرماتا ہے اے لوگوں سنو, الکبریا وردائی والاغمت ازاری, کبریا یہ میری چادر ہے, بڑائی صرف میرے لیے ہے, کبریا ہی میری چادر ہے, عظمت میرا اظہار ہے. جو ان دونوں میں سے کسی ایک کو مجھ سے چھیننے کی کوشش کرے گا میں اس کو جہنم کی آگ میں جھونک دوں گا. بڑائی صرف اللہ کا خاصہ ہے, کبریائی صرف اسی کے لیے ہے, بڑائی صرف اسی کے لیے ہے. تکبر اللہ کا خاص لباس ہے, جو اس لباس کو اللہ سے چھین کر کے خود پہننے کی کوشش کرتا ہے وہ تباہ و برباد ہو جاتا ہے. بلکہ اور ایک روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا متکبرین کا انجام بتاتے ہوئے آپ نے فرمایا یحشر المتکبرون یوم القیامۃ امثال الذر, قیامت کے دن تکبر کرنے والے لوگ انسانی شکل میں چونٹیوں کے مانند اٹھائے جائیں گے. یخشاہم الذل من کل مکان, ہر چہار جانب سے ان پر ذلت اور رسوائی چھائی ہوئی ہوگی. اور جہنم کا ایک خاص قید خانہ ہے جس کا نام ہے بولس. یہ جو متکبرین ہیں, جو تکبر کرنے والے ہیں, یہ وہ خاص قید خانہ صرف ان کے لیے تیار کیا گیا ہے. بولس نامی قید خانے میں متکبرین کو ڈھکلا جائے گا. کھانے کو کیا دیا جائے گا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہنمیوں کے جسم سے نکلنے والا خون اور پیپ, رد رد الخبال, ان کے زخموں سے نکلنے والا خون اور پیپ, یہ جو متکبرین ہیں ان کو کھانے اور پینے کو دیا جائے گا. تو اللہ تکبر کو پسند نہیں کرتا ہے, یہ سارے تکبر کے نقصانات ہیں. چلے آگے بڑھتے ہیں, تکبر کے اسباب کیا ہیں, وہ کون سے اسباب ہیں, وہ کون سی نعمتیں ہیں جن کو پا کر کے بندہ تکبر میں مبتلا ہو جاتا ہے. ایک ہے علم. دیکھیں علم کا سیکھنا اور سکھانا یہ بڑی سعادت کی بات ہے. بسا اوقات علم کی کثرت آدمی کو تکبر میں مبتلا کر دیتی ہے, وہ لوگوں کو جانور سمجھنے لگتا ہے, وہ لوگوں کو جاہل سمجھنے لگتا ہے. اسی لیے کہا جاتا ہے ہر چیز کا ایک وبال ہے. علم کا وبال کیا ہے, علم کی خرابی کیا ہے, تکبر کرنا یہ علم کی خرابی ہے. تو یقیناً علم کا سیکھنا سعادت کی بات ہے, لیکن اگر آدمی کا علم اس کو تکبر میں مبتلا کر دے, وہ لوگوں کو حقیر سمجھنے لگے, وہ لوگوں کو جانور سمجھنے لگے, وہ علم جو انسان کے اندر تکبر پیدا کرتا ہے اس سے بہتر جہالت ہے. تو پہلی وجہ جس کی وجہ سے آدمی تکبر کے مرض میں مبتلا ہو جاتا ہے وہ ہے علم. علم کی کثرت آدمی کو بسا اوقات متکبر بنا دیتی ہے. نمبر دو, عمل اور عبادت, تقوی کا غرور. عمل اور عبادت بھی بسا اوقات آدمی کو فخر اور غرور میں مبتلا کر دیتی ہے. آدمی صرف اپنے آپ کو جنتی سمجھتا ہے, بقیہ سب لوگوں کو جہنمی سمجھتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا قال الرجل هلك الناس فهو اهلكهم, جب آدمی کہتا ہے کہ سارے لوگ ہلاک ہو گئے وہ سب سے زیادہ ہلاک ہونے والا ہے. تو بسا اوقات آدمی عبادت کے غرور میں, عمل کے غرور میں مبتلا ہو کر کے لوگوں کے بارے میں جہنم کے فتوے لگانے لگتا ہے. تو یہ بھی عبادت کا غرور, عمل کا غرور آدمی کو جہنم کے دہانے پر پہنچا دیتی ہے, یہ بھی کبر کی علامت ہے. نمبر تین, مال اور دولت.
مال اور دولت کی کثرت یہ بھی آدمی کو متکبر بنا دیتی ہے. سورۃ الکہف میں دو لوگوں کا واقعہ مذکور ہے, دو ساتھیوں کا. اس میں سے ایک ساتھی نے اپنے دوسرے ساتھی سے تکبر سے کہا تھا, انا اکثر منک مالا, میرے پاس تمہارے سے زیادہ مال ہے. اللہ نے کیا کیا؟ اللہ نے اس کے باپ کو, اس کے مال کو تباہ و برباد کر دیا, جلا کر خاکستر کر دیا. اللہ نے قارون کو بھی بے حد حساب مال سے نوازا تھا, صرف اس کے خزانوں کی چابیاں کئی کئی طاقتور لوگ بڑی مشکل سے اٹھاتے تھے. اس کے خزانے کی چابیاں, کنجیاں. لیکن جب اس کی مال و دولت کی کثرت نے جب اسے گھمنڈ میں مبتلا کر دیا, تو اللہ نے خزانہ سمیت قارون کو زمین میں ڈھسا دیا. تو مال اور دولت کی کثرت آدمی کو یہ غرور میں مبتلا کر دیتی ہے. عہدہ اور منصب, عہدہ منصب یہ بھی آدمی کو کبر اور غرور میں مبتلا کر دیتا ہے. فرعون کو اللہ نے مصر کی حکومت اللہ نے دی تھی, وہ مغرور ہو گیا. اس کے برخلاف اللہ نے سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک عظیم شان سلطنت سے نوازا تھا. کیا کہا انہوں نے اس سلطنت کو پا کر کے؟ ھذا من فضل ربی, یہ مومن کا کردار ہے. ھذا من فضل ربی, یہ میرے رب کا فضل ہے, حکومت دے کر کے مجھے آزمانا چاہتا ہے, میں اس کا شکر گزار بنوں گا کہ ناشکرا. تو حکومت, عہدہ, منصب یہ بھی آدمی کو متکبر بنا دیتی ہے. پھر اسی طرح سے حسب اور نسب. دیکھیے, اگر اللہ نے آپ کو کسی اچھے خاندان میں پیدا کیا ہے, اس پر اللہ کا شکر ادا کریں. یہ تکبر کی چیز نہیں ہے, یہ فخر اور غرور کرنے کی چیز نہیں ہے. اس لیے کہ قیامت کے دن کامیابی کا دار و مدار آپ کا خاندان نہیں, آپ کا حسب نسب نہیں. آخرت کی کامیابی کا دار و مدار آپ کے اعمال ہیں. اسی لیے ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, من بقع به عمله لم يسرع به نسبه, جس آدمی کا عمل اسے پیچھے کر دے, اس کا خاندان, اس کا حسب اور نسب اسے آگے نہیں کر سکتا. اس لیے خاندانوں پر اترانا نہیں چاہیے, میں فلاں خاندان سے ہوں, یہ خاندان ہمیں قیامت کے دن کامیابی نہیں دلاتے ہیں. آدمی حسب اور نسب پر پکڑ کرے. ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, ایک مرتبہ ایک آدمی کے ساتھ میرا جھگڑا ہو گیا. میں نے اسے آر دلاتے ہوئے کہا, کالی عورت کے بیٹے, حبشن تھے, کالی عورت کے بیٹے. انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کر دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ذر کو بلایا, کہا کہ اے ابو ذر, انک امرا فیک جاہلیہ, تم ایک ایسے آدمی ہو ابھی تم میں جاہلیت کے اثرات موجود ہیں, یہ فضیلت کا معیار نہیں ہے. اللہ کے نزدیک فضیلت کا معیار تقویٰ ہے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. ابو ذر فرماتے ہیں, جیسے ہی میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات سنی, مجھ پر خوف طاری ہو گیا, چنانچہ میں اس آدمی کے پاس گیا جسے میں نے آر دلایا تھا. کہا کہ تم اپنا پیر میرے منہ پر رکھو. دیکھیں, آدمی اپنی انا کو کچلے, ایسے تکبر کا علاج کیا جاتا ہے. کہا, میں نے جو تم سے بدتمیزی کی ہے, جو میں نے تم کو برا بھلا کہا ہے حسب اور نسب کی بنا پر, کہا تم اپنا پیر میرے منہ کے اوپر رکھ دو تاکہ میری اس بات کا کفارہ ہو جائے. تو حسب اور نسب یہ فخر کرنے کی چیز نہیں ہے. پھر اسی طرح سے خوبصورتی. دیکھیں, خوبصورتی بھی اللہ کی بہت بڑی چیز ہے, بہت بڑی نعمت ہے. لیکن خوبصورتی اگر کسی کو عطا ہوئی ہے, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس بنا پر لوگوں کو حقیر سمجھے. اور پھر اسی طرح سے تکبر کے اسباب میں سے ایک سبب ہے طاقت. یقینا طاقت بھی اللہ کی نعمت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, المؤمن القوی خیر عند اللہ من المؤمن الضعیف. طاقت اور مومن اللہ کو پسندیدہ ہے کمزور مومن سے. لیکن آدمی طاقت کے غرور میں مبتلا ہو کر کے لوگوں پر ظلم کرے, لوگوں کو اپنے سے کمزور لوگوں کو حقیر سمجھے, یہ تکبر ہے. یہ سارے تکبر کے اسباب ہیں. اس کے علاوہ بھی بہت سارے اسباب ہو سکتے ہیں. دیکھیں, حسب اور نسب کی بنا پر, مال کی بنا پر, خوبصورتی کی بنا پر, ان ساری چیزوں کی بنا پر آدمی فخر کرے, غرور کرے, یہ تو حماقت کی بات ہے. اگر اللہ نے کسی کو مال دیا ہے, دولت دی ہے, خوبصورتی دی ہے, عہدہ اور منصب اللہ نے دیا ہے,
یہ امتحان کے لیے دیا ہے اللہ نے، یہ عارضی طور پر اللہ نے ہم کو دیے ہیں، جو چیزیں ہم کو ٹیمپروری ملی ہیں، عارضی طور پر ہم کو ملی ہیں، ان چیزوں پر فخر کرنا یہ حماقت ہے۔ دیکھیے، اگر اللہ نے کسی کو کمال دیا ہے، اس کمال کو کمال سمجھنا تکبر نہیں ہے۔ تکبر کیا ہے؟ کہ آدمی اس کمال کو اپنا ذاتی کمال سمجھے۔ ایک مومن کو چاہیے کہ اگر اس کے پاس کوئی صلاحیت ہے تو اس کو اپنا ذاتی کمال نہ سمجھے، بلکہ تحفہ ربانی سمجھے، یہ اللہ کا تحفہ ہے یہ۔ اور اگر کسی انسان کو کوئی کمال حاصل ہے، یہ نہ سمجھے کہ مجھے میری قابلیت کی بنا پر یہ چیز ملی ہے، بلکہ مومن کہتا ہے یہ تو محض اللہ کا فضل ہے، اس کی مہربانی ہے، اس کا کرم ہے۔ کتنے لوگ ہیں جو محنت کرتے ہیں لیکن دولت ان کو نہیں ملتی ہے، میری قابلیت کی بنا پر۔ کتنے ایسے لوگ ہیں پڑھے لکھے ہوئے ہیں، ایجوکیٹڈ ہیں، لیکن دولت نہیں ہے ان کے پاس، قابلیت کی بنا پر یہ چیزیں نہیں ملتی ہیں۔ تو کسی کے پاس کوئی کمال ہے تو اللہ کا اس کو عطیہ سمجھیں، اپنی قابلیت کی بنا پر نہیں، بلکہ محض اللہ کے فضل اور اس کی مہربانی کی بنا پر مجھے یہ چیز حاصل ہے، اور ان چیزوں کو باقی رکھنا یہ میرے ہاتھ میں بھی نہیں ہے، اللہ جب چاہے ان چیزوں کو چھین سکتا ہے۔ تو غرض تکبر یہ بہت بری وبا ہے۔ دیکھیے، تکبر کی بہت ساری علامتیں بھی ہیں اور تکبر کا علاج بھی ہے۔ ویسے وقت نہیں ہے ہمارے پاس، انشاءاللہ اگلے خطبے جمعہ میں اور بھی اس موضوع سے متعلق کچھ باقی باتیں رہ گئی ہیں۔